अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 25 जनवरी 2022 है और आज दिन है मंगल का। आज के दिन कोई भी पाकिस्तानी, चाहे वो मुल्क के अंदर है चाहे वो मुल्क के बाहर है, वो पाकिस्तानी होने पर फख्र महसूस नहीं कर रहा। आज पाकिस्तानी शर्मिंदा हैं, आज पाकिस्तानी मायूस हैं। पाकिस्तानी स्टार्स, पाकिस्तानी हीरोज जो पाकिस्तान की इमेज को बेहतर करने के लिए दिन रात एक करते हैं, जो पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां देते हैं, वो पाकिस्तानी जो दिन रात मेहनत मजदूरी करके पाकिस्तानियों का पेट भरने की कोशिश करते हैं और वो दिन रात की मेहनत से पाकिस्तान के अंदर डॉलर्स भेजते हैं और इस मुल्क को चलाते हैं, इस बंद मुल्क को चलाने की कोशिश करते हैं। आज वो भी शर्मिंदा हैं, आज वो भी मायूस हैं कि इस दिन के लिए हमने मजदूरियां नहीं की थी, इस दिन के लिए हमने कुर्बानियां नहीं दी थी, इस दिन के लिए हमने मीडिया पर और सोशल मीडिया पर आवाजें नहीं उठाई थी, इस दिन के लिए हमने जिद्दोजहद नहीं की थी कि दुनिया के अंदर एक ऐलान हो कि हज़रात एक ज़रूरी ऐलान समाअत फरमाइए कि पाकिस्तान करप्शन के लिहाज से दुनिया में बुलंद तरीन जगह पर पहुंच गया है। पाकिस्तान करप्शन के लिहाज से पिछले साल के मुकाबले में 16 दर्जे तरक्की कर गया है, ऊपर पहुंच गया है, 140वें नंबर पर पहुंच गया है। यानी जब पाकिस्तान का नाम लिया जाए दुनिया के अंदर, और क्या तारुफ हो पाकिस्तान का? एक करप्ट मुल्क, करप्शन से भरा हुआ मुल्क, जहां पे करप्शन आम है, जहां पे करप्शन गुनाह ही नहीं समझी जाती। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की आज रिपोर्ट आई है और सबसे ज्यादा ये चीज परेशान क्यों करती है? ये परेशान क्यों करती है? ये चीज परेशान इसलिए करती है कि मुल्क का मौजूदा वजीर आजम इमरान खान साहब वो पिछले 20-25 सालों से एक ही वो नारा लगा के आए हैं, एहतसाब का नारा, एहतसाब का नारा, करप्शन फ्री पाकिस्तान का नारा। मैं कहता हूं आप कामयाब नहीं हो सके, आप इस घटिया निजाम के अंदर नहीं चल सके। करप्शन रुक जाती या करप्शन उतनी ही रहती, करप्शन का बढ़ जाना, तो ये तो मैं तो कहता हूं कि इस निजाम का, इस हुकूमत का आपको फातिहा पढ़ देना चाहिए, आपको इस पे इन्ना लिल्लाह पढ़ देनी चाहिए कि देखिए करप्शन रुक जाती, करप्शन नीचे चली जाती, करप्शन उसी इंडेक्स पर रहती, तो आप कहते चले ठीक है। लेकिन करप्शन का बढ़ जाना, करप्शन का कई दर्जे ऊपर चले जाना, और पिछले 20-25 सालों से इमरान खान साहब ने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के हवाले दिए हैं कि आलमी अदारा ये कह रहा है इतनी करप्शन, इतनी करप्शन, इतनी करप्शन। फिर शहजाद अकबर साहब, वजीर साबिका मशीर दाखिला और मशीर एहतसाब, कल जी वो साइड पे हो गए। देखिए ना, देखिए जरा जुल्म देखिए, उन्होंने कल इस्तीफा दिया, साइड पे हो गए। अच्छा जी मैं जा रहा हूं, मैंने बड़ा काम किया है, मेरी हमदर्दियां खान साहब के साथ हैं। शहजाद अकबर को कौन कहेगा? शहजाद अकबर का नाम किसको याद रहेगा? सारा बोझ किस पे आ गया? इमरान खान साहब पे। सारा बोझ किस पे आ गया? खान साहब पे। शहजाद अकबर से कौन पूछेगा कि 4 सालों के अंदर तुमने दर्जनों दौरे किए हैं, तुमने 3-3 घंटे कहानियां सुनाई है, लूटी हुई दौलत उधर से आएगी और 1 रुपया भी नहीं तुम ला सके, और इवन तुमने दर्जनों दौरे करके करोड़ों रुपया जाया किया, करोड़ों रुपया तुमने जाया किया। और टैक्स के पैसों को तो ऐसे समझते हैं जैसे इनके बाप का पैसा है। टैक्स का पैसा, मेरी जेब से निकला हुआ पैसा, आपकी जेब से निकला हुआ पैसा, बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की भेजी हुई रकूम, उसको तो ये ऐसे समझते हैं जैसे बाप का पैसा है। जाओ दौरे करके आओ, अच्छे रहो, और ऊपर रोब भी झाड़ो। गुलाम भी हामी हैं, झड़के खाने वाले भी हामी हैं, गालियां खाने वाले भी हामी हैं, पीछे घूमने वाले, सलूट करने वाले, सलाम करने वाले, वो भी हामी हैं। और बादशाह सलामत जाएं जी, दौरे करके आए और करप्शन के पैसों से। खैर शहजाद अकबर साहब जी वो साइड लाइन हो गए, वो तो चुप करके साइड लाइन हो गए। अच्छा
قوم کو بتانا چاہیے تھا کہ میں نے 4 سال یہ نوکری کی ہے, میری یہ ڈیوٹی تھی, میں نے اتنے دورے کیے ہیں, میں نے اتنا قوم کا وقت ضائع کیا ہے, میں نواز سے پیسے نکال رہا ہوں, میں شہباز سے پیسے نکال رہا ہوں, میں نواز کو واپس لا رہا ہوں, میں فلاں سے لوٹی ہوئی دولت واپس لا رہا ہوں. کتنے آپ لائے کتنے ہیں, آپ لائے کتنے ہیں؟ دیکھیے ایک اور نقطہ آپ کے سامنے واضح کر دوں, اس کے بعد کچھ مزید چیزیں. دیکھیے آپ مہنگائی کی بات کرتے ہیں کہ ملک کے اندر مہنگائی ہوئی ہے. ہاں ہوئی ہے, کوئی اعتراض نہیں ہے, ملک کے اندر مہنگائی ہوئی ہے, کوئی اعتراض نہیں. آپ کے پاس جسٹیفیکیشن ہے کہ ترکی کے اندر مہنگائی ہوئی, یورپ کے اندر مہنگائی ہوئی, امریکہ کے اندر مہنگائی ہوئی. 2 سال دنیا بند رہی, پورے 2 سال دنیا بند رہی, پورے 2 سال دنیا بند رہی. پوری دنیا کے اندر مہنگائی ہے. اگر پاکستان کے اندر بھی مہنگائی ہو گئی ہے, کوئی ایشو نہیں ہے, لوگ ذلیل ہو رہے ہیں, لوگ بھوکے مر رہے ہیں, لیکن لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پوری دنیا کے اندر مہنگائی ہے. 2 سال دنیا کے اندر کووڈ رہا ہے, یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے. آپ ترقیاتی کام نہیں کروا سکے, آپ کے پاس فنڈز نہیں تھے, آپ کے پاس پیسہ نہیں تھا, آپ قرضے واپس کر رہے تھے. یہ بھی بات سمجھ میں آتی ہے کہ کہاں سے آپ کرواتے, کہاں سے آپ کام کرواتے اگر آپ کے پاس پیسے ہی نہیں تھے. یہ بات سمجھ میں آتی ہے. آپ ملک جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکا ان 4 سالوں میں, کچھ کام نہیں ہوئے. آپ کہہ سکتے ہیں ہاں جی کووڈ تھا, پورا ملک بند تھا, لیکن کرپشن روکنے سے کس نے روکا ہوا تھا؟ کرپشن روکنے سے کس نے روکا ہوا تھا؟ جب آپ کا سب سے بڑا نعرہ, آپ کا نعرہ یہ تھا کہ ہم کرپشن فری پاکستان بنائیں گے. چلیں آپ کرپشن روکنے کے لیے آپ نے بیسٹ ایفرٹس کی, تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کرپشن چلے پہلے 115 پہ تھی تو 110 نمبر پہ پاکستان آ جاتا. یہ تو نہیں کہ پہلے 117 پہ تھی اور اب 2022 کے اندر وہ 140 پہ انڈیکس چلا جائے. تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ ناکامی ہے, یہ نااہلی ہے. اور خان کے ارد گرد جو لوگ جو خان کے ارد گرد ایک جتھا بنا ہوا ہے, ان کی یہ سرعام نااہلی ہے. اب آپ لوگ مت یاد کیجئے گا نواز شریف کو, شہباز شریف کو, زرداری کو کہ دیکھو شہباز کو دیکھو نواز کو دیکھو. کس نواز شریف کی آپ بات کریں گے؟ وہ جو 4 ہفتوں کے لیے دوائی لینے کے لیے گیا تھا, جھوٹ بول کے, ایک جھوٹا انسان جو نائل ہے, جس نے اس ملک کو لوٹا ہے, اور وہ دوائی لینے کے لیے گیا تھا اور 2 سال سے اوپر کا عرصہ ہو گیا, ابھی تک وہ واپس نہیں آیا. اس کو آپ مسیحا سمجھیں گے؟ شہباز شریف کو جو کہتا ہے ایک دھیلے کی کرپشن کی تو نام بدل دینا. اس کے داماد, یہ خبر ہے میرے پاس, اس کے داماد عمران نے جی یہ نیب ریکورز 20 ملین فرام شہباز شریف سن ان لا. 20 ملین, اچھا 20 ملین نیب نے ریکور کیا ہے شہباز شریف صاحب کے داماد سے. اب ایک دھیلے کی, یہ تو کہتے ہیں کہ ایک دھیلے کی بھی کرپشن. اگر کرپشن نہیں تھی تو یہ زکوٰۃ دی ہے. شہباز شریف صاحب کے داماد نے نیب کو زکوٰۃ دی ہے, نہیں کرپشن کی ہوئی تھی اور اس میں سے یہ ریکور ہوا ہے. لہٰذا آپ کے پاس پھر بھی نہ نواز آپشن ہے, نہ زرداری آپشن ہے, نہ شہباز آپشن ہے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان جیسا ایک ایسا شخص جس کی نیت پہ آپ ذرا بھی شک نہیں کر سکتے, جو انتہائی محنتی انسان ہے, وہ ڈلیور نہیں کر سکا. تو آپ کو اس نظام کو, جو میں پہلے بھی کہتا ہوں, اس بدبودار نظام کو, اس گھٹیا نظام کو بدلنے کی ضرورت ہے. اور دور کریں خان صاحب کو. میرے خیال سے اب جاگ جانا چاہیے, اب ڈنڈا ضرور پکڑنا چاہیے. اب ٹی وی پہ بیٹھ کے لیکچر نہیں دینے چاہیے, بلکہ ڈنڈا اٹھانا چاہیے اور کھل کر میدان میں آنا چاہیے اور صفایا کرنا چاہیے ان کرپٹ عناصر کا. یعنی اب نہیں تو کب, اب تو حکومت ہے. 4 سال ہیں, 4 سال گزر چکے ہیں, 1 سال رہ گیا ہے, حالات خراب ہو رہے ہیں. اب نہیں کریں گے تو کب کریں گے؟ یعنی اب بھی نہیں کریں گے, اب بھی نہیں جاگیں گے تو کب جاگیں گے؟ یعنی ملک کے اندر کرپشن کا انڈیکس اوپر ہی اوپر. اور خان صاحب کے لیے یہ ایک بڑا مشکل وقت ہے. آج مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی نواز شریف صاحب سے رابطہ ہوا ہے اور ان کے پاس ایک مضبوط پوائنٹ آ چکا ہے کہ دیکھو کرپشن کا انڈیکس کہاں پہ چلا گیا. تو میں سمجھتا ہوں اب خان صاحب کو میدان میں آنا ہوگا, ورنہ یہ قوم مایوس ہو جائے گی, جو کہ ہو چکی ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.